کھڑکی کے پاس باہر پیپل کے نہاتے ہوئے پتے رات کو دودھیا اندھیروں میں جھومروں کی طرح تھرتھرا رہے تھے۔ شام کے وقت جب دن بھر ایک انگریزی اخبار کی ساری خبریں اشتہارات پڑھنے کے بعد کچھ سنانے کے لیے بالکنی میں آ کے کھڑا ہوا تو اس نے گھاٹن لڑکی کو جو ساتھ والی رسیوں کے کارخانے میں کام کرتی تھی اور بارش سے بچنے کے لیے املی کے پیڑ کے نیچے کھڑی تھی، خاص خاص کر اپنی طرف متوجہ کر لیا اور اس کے بعد ہاتھ کے اشارے سے وہ کئی دن سے شدید قسم کی تنہائی سے اکتا گیا تھا۔ جنگ کے باعث بمبئی کی تقریباً تمام قسم چھٹیاں جو سستے داموں مل جایا کرتی تھیں عورتوں کی فوج میں بھرتی ہوئی، ان میں سے کئی ایک فورٹ کے علاقے میں ڈانس اسکول میں چلی گئی، جنہوں نے جا کے ڈانس اسکول کھول لیا جہاں پر فوجی صرف اور صرف بولی جا سکتی۔ رندھیر بہت اداس ہو گئے، اس کی انا کا سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ چھٹیاں نایاب ہو گئی، دوسرا یہ فوجی گورو کے مقابلے میں زیادہ موجود تھا کہ اپنا خوبصورت نوجوان اس فورٹ کے لگ بھگ تمام کلبوں کے دروازے اس پر بند تھے کیونکہ اس کی چمڑی سفید نہیں تھی۔ جنگ سے پہلے رکھی ناگواڑہ اور تاج محل ہوٹل لڑکیوں سے جنسی اور جسمانی تعلقات قائم کر چکا تھا، اسے بخوبی علم تھا کہ اس طرح کے تعلقات اس طرح کے تعلقات میں کہیں زیادہ معلومات جو ہے وہی ہے۔ چھوٹے عام طور پر ہونے سے لڑتی ہیں بات نہیں تھی، کوئی شک نہیں وہ اپنی جسمانی تمام قوتیں ترک کرنے کے باوجود بھی وہ ان کو نہ بھول سکتا کیونکہ کرسٹن لڑکیاں اپنی اشیاء کی نمائش جسم کی اشیاء کی نمائش اس طرح سے کرتی تھی کہ انہیں ایک ایک انگ نظر آتا تھا۔ وہ اپنے بیتے پرانے رومانس کا حال سناتی تھی، یہ سب ٹھیک ہے لیکن کسی دوسری لڑکی میں بھی وہ یہ خاصیتیں ہو سکتی تھیں۔ رندھیر نے جب گھاٹن لڑکی کو اشارے سے اوپر بلایا تو کسی طرح اس بات کا یقین تھا کہ وہ اسے اپنے ساتھ سلا لیتا، لیکن تھوڑی ہی دیر کے بعد اس کے بھیگے ہوئے کپڑے دیکھ کر یہ سوچا کہیں ایسا نہ ہو کہ بیچاری کو نمونیا ہو جائے۔ رندھیر نے اسے کہا کہ یہ کپڑے اتار دو، سردی لگ جائے گی۔ وہ رندھیر کی اس بات کا مطلب سمجھ گئی کیونکہ اس کی آنکھوں میں شرم کے لال ڈورے تیر گئے تھے، لیکن بعد میں جب رندھیر نے اسے دھوتی نکال کر دی تو اس نے کچھ دیر سوچ کر اپنا لہنگا اتار لیا، اس پر میل کے بھیگنے کی وجہ سے اور نمایاں ہو گیا۔ لہنگا اتارنے کے بعد اس نے ایک طرف رکھ دیا اور جلدی سے دھوتی اپنے رانوں پر، پھر اس نے اپنی تنگ چولی کو اتارنے کی کوشش کی مگر اس کے دونوں کناروں پر گانٹ بنی ہوئی تو گانٹ اس کے تندرست سینے کے ننے ننے لگے سمٹنے میں گڑے میں چھپ گئی تھی۔ دیر تک وہ اسے کھولنے کی کوشش کرتی ہوئی ناخن کی مدد سے چولی کو ہٹنے کی کوشش کی، بھیگنے کی وجہ سے بہت زیادہ مضبوط ہو گئی تھی، جب تھک کر بیٹھ گئی تو اس نے مراٹھی زبان میں رکھنے کی کوشش کی، اس کا مطلب یہ تھا کہ میری مدد کر سکتے ہیں۔ رندھیر اس کے بعد بیٹھ گیا اور گانٹ کھولا، جب اسے گانٹ نہ کھلی تو چولی کے تھوڑے سروں کو دونوں ہاتھوں میں پکڑ کر اسے زور سے جھٹک دیا سر پھیل گئے اور اس کے ساتھ ہی دونوں دھڑکتی ہوئی چھاتیاں ایک دم سے بڑھا ہو گئی۔ زمین پر کے لیے رندھیر نے سوچا کہ اس کے اپنے ہاتھوں میں اس کی چمڑ کی اس لیے برسات کے یہ دن تھے، کھڑکی کے باہر پیپل کے پتے کے نیچے سب کچھ ہوا تھا۔ رندھیر کے ساتھ چپکی ہوئی گٹھن اور اس کے ننگے بدن کی گرمی اس کے جسم ایسے ہلچل سی پیدا کر رہی تھی جیسے وہ سخت جاڑے کے دنوں میں نائیوں کے گرم حمام میں نہاتے وقت محسوس کرتا تھا۔ وہ دن بھر رندھیر کے ساتھ چپکی رہی، دونوں جیسے ایک دوسرے کے سنگی بنے ہوں اور دونوں ایک ساتھ چپکے رہے، جو کچھ ہو رہا تھا سانسوں ہونٹوں ہاتھوں سے ہو رہا تھا۔ رندھیر کے ہاتھ سے ساری کی ساری چھاتیاں اس کی ہوا کے جھونکوں کی طرح اس کے اوپر گر رہی تھیں، چھوٹی چھوٹی چمیاں چھوٹے موٹے گولدار جو چاروں طرف ایک سیاہ دائرے کی شکل میں پھیلے ہوئے تھے ہوا کی جھونکوں کی طرح گاٹھن لڑکی کے پورے بدن میں سرسراہٹ پیدا ہو گئی۔ رندھیر بھی کپ کپانا شروع ہو گیا، اس کپ کپاہٹ کا رندھیر کو سینکڑوں بار واسطہ پڑ چکا تھا، وہ خوب جانتا تھا کئی لڑکیاں اپنے بازی میں سخت سینوں سے اپنا سینہ ملا کر کئی راتیں گزار چکا تھا، اس لڑکی سے بھی کچھ اسی طرح سے وہ نپٹا ہوا تھا، جسمانی تعلق کو اس لڑکی سے مستوار کر چکا تھا۔ یہ گھاٹن جو پیر کے نیچے بیگ بھیگی کھڑی تھی اور جسے اس نے اشارے سے بلایا مختلف قسم کی لڑکیوں سے مختلف تھی، ایک عجیب قسم کی بو، ایک عجیب قسم کی بو آ رہی تھی جو بھیک وقت خوشبو میں بدل گئی، وہ ساری رات کی طرح اور اسے چاٹتا رہا۔
اس کے بغلوں سے، اس کی چھاتیوں سے، اس کے بالوں سے، اس کے پیٹ سے، ہر حصے سے جو مضبوط تھی وہ کچھ دیر کرتے رہے ہوں گے، پورے جسم میں اس کی گرمی، اس کے اندر رات بھر سنتا رہا کہ آتے لڑکی کے قریب ہونے پر بھی ہرگز اتنی قریب نہیں ہوتی جتنی اس کے جسم سے یہ پورے ہوتی ہے۔ اس کے دل میں دماغ میں ہر سلوٹ سے رنگ رہی تھی تمام نئے پرانے مسکان رچ گئے، اس پورے سڑکی اور رتی کو جس میں سے دونوں ایک دوسرے کو مدد کر رہے ہیں، اور سب سے جو مزیداری کی بات ہے کہ اس تصویر کو ایسے محسوس کر رہا تھا اس کوئی مجبور یا حالت ہو سکتی اور ایسی اس طرح سے بھی ایسے آ رہی ہے بارش کی برسات میں لٹکی ہوئی بارش کی سوری سوری دوسرے کے نکل گئی، لیکن وہ بھوک کچھ اس طرح سے تھی کہ جیسے لیونڈر اور عطر کی آزمائش نہیں ہوئی تھی، لیکن اصل میں وہ عورت تھی اور مرد کے انسانی تعلقات کی اصلی مقدس ہوتی تھی، اس لیے کہ وہ سخت نفرت تھی۔ نہانے کے بعد وہ ہمیشہ بغلوں وغیرہ میں پاؤڈر چڑھتا تھا یا ایسی دوا استعمال کر لیتا تھا جس سے بدبو چھاتی ہے، لیکن تعجب ہے اس نے کئی بار، ہاں کئی بار اس گھاٹے لڑکی کے بالوں کو بھری بغلوں کو چھوا، اسے بالکل گھن نہیں آئی بلکہ عجیب قسم کی تسکین کا احساس ہوا۔ رندھیر کو ایسا لگا کہ وہ اسے پہچانتا ہے، اس کے معنی سمجھتا ہے، لیکن کسی اور کو نہیں سمجھتا۔ برسات کے یہی دن تھے کہ یوں ہی ایک کھڑکی کے باہر جب اس نے دیکھا کہ پیپل کے پتوں نہا رہے ہیں اور سرسراہٹ بہت زیادہ ہو رہی ہے، اور ساری رات اسی طرح سے گھاٹے لڑکی کی خوشبو اور بدبو اور بدبو کو خوشبو سمجھ کے اس کے جسم میں رچتی رہی۔ سامعین یہ تھا ناظرین آج کا یہ، اب آپ نے بتانا یہ فاش ہے یا نہیں، اگر اس پہ پابندی لگی تھی یا مختلف قسم کرٹیسائز کیا گیا پنڈو صاحب، آپ نے بتانا یہ سب کیسا۔ ویڈیو کو شیئر کرنا، لائک کرنا، کچھ بھی پوچھنا ہے تو آپ نے آ جانا ہے، چینل سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو شیئر اور لائک کرنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔